ذکر پر پابندی نہ لگاؤ، سبحان اللہ، نعت پر پابندی نہ لگاؤ۔ قرآن فرماتا ہے آج اس بزم میں دیکھ رہا ہوں کتنے ماسٹر، کتنے ڈاکٹر، کتنے منتری، کتنے جنتری سنتری، کتنے پیر فقیر، کتنے چودھری سرپنچ، کتنے زمیندار دنیا سے چلے گئے۔ خدا کی قسم عیسیٰ علیہ السلام کی محفلیں ان کے مقدر میں نہ ہوئی، لیکن آج یہ محفل میرا ایمان یہ کہتا ہے جانی مرنے والی خاتون کے جسم میں کوئی نیکی نہیں ہو، اس نیکی کے سبب اللہ نے اس کی اولادوں کے دل میں اس بات کو پیدا کیا کہ اس نیکی کے صدقے مصطفیٰ کی دعوت ہو اور نبی کی محفل سے بھر بھر محبت کی بخشش۔ ایسے محفلیں نہیں صدا کرتی ہیں، یہ نیکیوں کا سبب ہوتا ہے جو مرحوم اپنی زندگی میں کما کے لے جاتا ہے، اور اس وقت انہیں تمہارے بکرے ذبح کرنے کی ضرورت نہیں۔ کٹر سنی ہوں اللہ کی ذات کی قسم، قیامت میں خدا تم سے یہ نہیں پوچھے گا کہ غریب نواز پر چادر چڑھائی تھی یا نہیں، اور غوث اعظم کی شیرنی کیا تھا یا نہ کیا تھا، ارے لنگر بنایا تھا کہ نہ بنایا تھا۔ قیامت میں اللہ یہی پوچھے گا نیک عمل کیا کیا وہ بتاؤ۔ سبحان اللہ، وقت مرحوما کے لیے جو بھی دنیا سے رخ ہوتا ہے اس کے لیے یہ ذکر ضروری ہوتا ہے، یہ محفلیں ضروری ہوتی ہے کہ ادھر اس سے سوالات ہو اور ادھر مصطفیٰ کہے ٹھہر جا، ابھی اس میرے جام لینے والے کیلا میں زندہ۔ سبحان اللہ، ابھی میرے نام لینے والے کیلا میں زندہ ہے۔ میں نے قرآن مقدس کی ایک آیت کا حصہ تلاوت کیا ہے، رب کبیر کے دیوانوں قرآن فرماتا ہے ورفعنا لك ذکرک۔ ذکر، ذکر ایک لفظ ہے، دوسری بھاشا میں کہتے چرچا، دوسری بھاشا میں کہتے چرچا۔ اگر تھوڑی دیر آپ دل سے سنیں گے میں دل سے سناؤں گا۔ چرچا ہوتا ہے، کسی کی یہاں شادی ہو، دس دن پہلے چرچا، نو دن چرچا چلتا رہا، دسویں دن راتی جوگا ہے، رات بھر چرچا، صبح کو بارات ہوئی نکاح ہوگی دن میں چرچا، نکاح کے بعد کھانا ہوا چرچا، بیٹی کی رخصتی ہوئی چرچا، بیٹی چلی گئی دوسرے دن چرچا، تیسرے دن چرچا، چوتھے دن ختم، آئی بھائی گئی چلی گئی بات ختم ہو گیا نا، چرچا ختم ہو گیا، مر گیا، مر گیا، اعلان کیا فلاں کا انتقال ہو گیا، چرچا ہو گیا، گاؤں میں چرچا، مسجد میں چرچا، محلے میں چرچا، گھروں میں چرچا، کفن سجایا جا رہا ہے چرچا، غسل دلایا جا رہا ہے چرچا، نہلایا جا رہا ہے چرچا، کندھے پہ اٹھایا جا رہا ہے چرچا، قبرستان لے جایا جا رہا ہے چرچا، جانی بان نماز جہاں جنازہ پڑھی جا رہی ہے چرچا، قبر میں دفن دفن ہوا ہے چرچا، لوٹ لوٹ کے فاتحہ لگائی چرچا، گھر پہ آ کے فاتحہ لگائی چرچا، اس کے بعد دوسرا دن آ گیا کل کی نیاز لگائی چرچا، دوسرے دن چرچا، تیسرے دن مر گیا، چوتھے دن مر گیا تھا، پانچویں دن چلا گیا، چھٹے دن چلا گیا، ایک مہینے رہا چرچا، اس کے بعد چرچا ختم، آیا چلا گیا۔ سبحان اللہ، حضور کو تعریف کرنا چاہ رہا ہوں اور ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں، چرچا ختم۔ کسی کے گھر بچہ پیدا ہوا چرچا، ڈھول بج رہے چرچا، تھالی بجا رہے چرچا، گیت گا رہے چرچا، لڈو بج رہے چرچا، مٹھائیاں بٹ رہی ہے چرچا، ایک دن آ گیا چرچا، دوسرے دن چرچا، تیسرے دن چرچا، پانچویں دن چرچا، مہینہ گزر گیا بیٹا پرانا ہو گیا چرچا ختم۔ تھوڑی چلیں گے کہیں تو ماربڑی کہتے کاتی کتیاں بہت چڑھتی ہے، کیا چرچا ہو گیا، پیدا کر دیا چلا گیا، کچھ سمجھ رہے میری بات کو، دل میں بیٹھے گی انشاءاللہ، میری امید ہے کہ تمہارا دل میری طرف لگا ہے، اور میری طرف نہیں تمہارا دل اس مدینے والے کی طرف لگا کہ یہ کہنا کیا جا رہا ہے، یہ بیٹے بہو شادیوں کی بات کر رہا ہے، مصطفیٰ کی کیوں نہیں کر رہا ہے، تمہارا دل مدینے میں لگا، چرچا ختم۔ چرچے کی ایک میعاد ہوتی ہے، حالانکہ میں اور لمبی لے جا سکتا ہوں لیکن اتنا میں آپ سمجھ لوں گے کہ چرچے کا ایک ٹائم ہوتا ہے، ہفتے، پندرہ دن، مہینے، دو مہینے، ختم، جھگڑا ہو گیا چرچا، شور ہو رہا ہے چرچا، راجی نامہ کرا دیا چرچا، لڑائی ختم ہوگی چرچا ختم،
اللہ اکبر. اب ایک چرچہ میں بتاتا ہوں اور پوچھتا ہوں یہ کون سا چرچہ ہے. اللہ نے اس کائنات پانی میں 124,000 نبی کو مبعوث فرمایا بھیجا. کتنے بولو آپ بولو میرے برابر سواب ملے گا بولتے رہے اور بھوک بھی اچھی لگے گی انشاءاللہ اگر بولتے رہے. کتنے 124,000 سے کم و بیش انبیاء دنیا میں آئے. نبی کا کام ہے دین پھیلانا, اللہ کا کام ہے بندوں تک پہنچانا. آدم ہی علیہ السلام آتے تھے پورا دین پہ جاتا, دوسرے کی کیا ضرورت. چلو نوح علیہ السلام آئے, تیسرے کی کیا ضرورت. چار پانچ بھیج دیتے بہت, 150 بھیج دیتا بہت, 120 کنٹری ہے 220 بھیج دیتا. ایک ایک کنٹری میں دو دو نبی پہنچ جاتا دین. 124,000 بھیجے کیا ضرورت. تو مالک کی مختار ہے, تیرے حکم کے بغیر پستا نہیں ہلتا. کسی بھی نبی کے ذریعے تو اپنی جو ہے دین کی تبلیغ کر کے ان کو اسلام میں لا سکتا تھا. 124,000 کیوں بھیجے, وجہ کیا تھی. فرمایا نادان جانی تو نہیں جانتا, میں نے 124,000 نبیوں کو دین کے لیے نہیں مصطفیٰ کے چرچے کے لیے دنیا میں بھیجا ہے تاکہ ہر نبی جان جائے محمد وہ شان والا ہے کہ نبیوں میں چرچا ہے, ایک آنے والا ہے, ایک آنے والا ہے, ایک آنے والا ہے, ایک آنے والا ہے. مصطفیٰ تیری عظمت کے لیے 124,000 سبحان اللہ. اتنے میں تو کیلا کے بالو بٹی کے ذرات پکار اٹھے سبحان اللہ. اور یہ علماء بیٹھے ہیں, یہ سید صاحب بیٹھے ہیں, خدا کی ذات کی قسم ذمہ داری سے کہتا ہوں, اللہ کے نبی کے لیے اور اللہ کے لیے حکم ہے جس نے اللہ اس کے رسول کی شان میں سبحان اللہ دل سے پکارا. اور اللہ کی ذات کی قسم یہ بالو مٹی کے جتنے میزے تھے تک بھی آواز چلی جائے تاکہ وہ بھی ہماری دعا کرے. 124,000 نبی آئے, میرے نبی نہیں آئے, محمد علی دنیا میں تشریف نہیں آئے. اس سے پہلے چرچا ہے کہو سبحان اللہ, اس سے پہلے چرچا ہے. خود ارشاد فرماتے ہیں تم کو نبی آدم بین الماء والطین. میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم پیدا ہی نہیں ہوئے. تم تو نبی کیوں بین الماء والطین جب آدمی آدم بنے ہی نہیں تھے. آقا فرماتے ہیں میں نبی تھی سبحان اللہ. آقا فرماتے ہیں میں, پھر دوسری حدیث میں ارشاد فرمایا ہم تو نبی آدم بغیر الماء والجسد. آدم کا خمیر بھی نہیں, آٹا ہی نہیں گوندا گیا تھا. فرماتے ہیں میں نبی ہوں. کیا فرماتے ہیں میں نبی تھا. دیکھو میں جس میں بیٹھا ہوں یہ کیا ہے بولیے, کرسی کس چیز سے بنی ہے؟ پلاسٹک سے. پہلے تھا ربر, کرسی بنی بعد میں. پہلے تھا کپڑا, قمیض بنا بعد میں. پہلے تھی لکڑی, ٹیبل بنا بعد میں. پہلے تھا لوہا, اسٹینڈ بنا بعد میں. سبحان اللہ. پہلے تھی مٹی آدم بنا بعد میں. اگر تمہارا ذہن رہا تو میرا بھی ذہن رہے گا انشاءاللہ. پہلے تھا کپڑا, قمیض بنا بعد میں. پہلے تھا ربر, کرسی بنا بعد میں. پہلے تھی لکڑی, میز بنا بعد میں. پہلے تھا لوہا, لمائک بنا بعد میں. پہلے تھی مٹی, آدم بنا بعد میں. لیکن آقا فرماتے ہیں میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم بنے ہی نہیں تھے, تو بتائیے کس میں سے تھا. سبحان اللہ. جب آدم ہی نہیں تھے نبی کس میں سے تھا؟ یا رسول اللہ آدم بنا تھے تو آپ کس میں سے تھے؟
تھا پہلے زور سے کہو خدا تھا پہلے خدا تھا جب آیا تم مصطفیٰ اس نے خدا تھا پہلے خدا تھا تو جو تھا اس میں سے بنا اس میں سے بنا جو تھا قرآن فرماتا ہے علم ترا کیسا فعل علم ترا اے نبی کیا تم نے نہیں دیکھا میں نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا نبی تو پیدا ہی نہیں ہوئے لیکن قرآن کا یہ جملہ اس بات پر دلیل ہے میں کہنا آیا اور آپ نے مجھے یاد دلا حضرت آپ نے نہیں دیکھا میں وہاں تقریر میں تھا اس کا مطلب میں موجود تھا مجھے یاد دلا رہے اور قرآن فرماتا عالم ترا مصطفیٰ تم نے نہیں دیکھا ہم نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا اللہ فرماتا ہے تم جانو نہ جانو میرا مصطفیٰ دنیا میں آنے سے پہلے بھی کائنات کو دیکھ رہا تھا وہ دنیا سے جانے کے بعد بھی کیلا کے مسلمانوں کو دیکھ سبحان اللہ اس میں تو چرچا ہو رہا ہے آنے سے پہلے چرچا 1,24,000 کا نفیس سلسلہ انبیاء کا گزر گیا میرے مصطفیٰ کا چرچا ہو رہا ہے اب نبی تشریف لا رہے ہیں فرشتوں کی جماعت مکے میں آ گئی جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا جھنڈا لے جا کے کعبے کی چھت پہ گاڑ تاکہ لہرائے اس کائنات کا وہ شہنشاہ آ رہا ہے جو باشعور کیلا کے گناہگاروں کو بھی جنت میں لے جائے جھنڈا لگا دیا جبرائیل علیہ السلام کعبے پہ جھنڈا لگائی ابھی اترے ہی نہیں تھے آواز آتی ہے ابھی جبرائیل اترے بھی گلی گلی چرچا نگر نگر چرچا دگر نگر چرچا انسانوں میں نہیں یہ ہمارے علم والے حضرات بیٹھے میں تو بچہ ہوں طالب علم بھی سیکھ رہا ہوں سید صاحب بیٹھے علامہ جامع صاحب بیٹھے یہ ہمارے مبلغ اسلام بیٹھے ہوئے عالموں میں نہیں کرتا جب آمنہ کا لبے جگر طبقے کی دھرتی پہ بدن عامہ کو چاک کر کے عبداللہ کا نور نظر آیا جنگل جنگل کو مبارکباد دے رہا ہے پیڑ پیڑ کو مبارکباد دے رہا ہے جنگل کے درندے درندوں کو مبارکباد دے رہے ہیں پکشی پکشی کو مبارک میں نے پوچھا انسانوں کی ہدایت کا رہنما آیا ہے مبارکباد دینا تو ہمارا کام تھا یہ درخت کو تم کیوں مبارکباد دے رہے ہو ایک چھوٹی سی بات سمجھ کے آگے چلو اے درخت تم کیوں مبارکباد دے رہے ہو درخت کہتے ہیں آج تک لکڑی کے سائے میں درخت کی چھاؤں میں انسانوں نے بیٹھ کر کے فائدہ تو اٹھایا ہے مگر کسی انسان سے کسی پیڑ کو فائدہ نہیں انسانوں نے درختوں کی چھاؤں لے کے درختوں سے فائدہ حاصل کیا پھل لے کر کے درختوں سے فائدہ حاصل کیا پھل نہ دیکھو تو لکڑی کاٹ کے مکان کی دیواریں اور مکان کے گیٹ بنانے میں درختوں سے تو فائدہ لیا مگر کسی انسان سے کسی درخت کو فائدہ نہیں ملا مگر آج ہم مبارکباد درختوں کو اس لیے دے رہے ہیں کہ اب تو سبحان اللہ سمجھ رہے ہیں
اللہ اکبر کبیرہ ہاں خور تو کریں آئے نہیں چرچہ ہو گیا ہو رہا تھا ایک لاکھ 20,000 نبیوں نے چرچہ کیا ایک آنے والا ہے ایک آنے والا ایک آنے والا آگئے ہیں اب عرب میں چرچہ ہو رہا ہے گلی کوچوں میں چرچہ ہو رہا ہے جنگلوں میں چرچہ ہو رہا ہے درندوں میں چرچہ ہو رہا ہے درختوں میں چرچہ ہو رہا ہے اور درخت و درخت پہاڑوں میں چرچہ ہو رہا ہے چرچہ ہو رہا ہے ایک چرچہ بتایا میں نے ایک ٹائم تک محدود ہے ایک ٹائم تک محدود ہے ایک چرچہ میں بتا رہا ہوں آئے نہیں چرچہ ہو رہا ہے آگے چرچہ ہو رہا ہے اب جھولے کے اندر ہے مائی حلیمہ سعدیہ فرماتی ہے میں جا کر کے جھولے کے قریب گئی اور دروازہ کھٹکھٹایا من بکردار یا ابن خطاب حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہے آقا علیہ السلام پنگوڑے میں سو رہے جھولے میں سو رہے تھے ننے ننے ہاتھ تھے جملہ ہل رہا تھا آپ کے دست مبارک ہل رہے تھے جدھر جدھر مصطفیٰ کے ہاتھ ننے ننے ہل رہے تھے آسمان پر چاند اور تارے چکر لے سبحان اللہ ستاروں میں چرچا ہے قمر میں چرچا ہے عرش معلیٰ پر چرچا ہے زمین پر چرچا ہے قدم قدم پر چرچا ہے حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ میں جس اونٹنی پر بیٹھ کر سرکار کو لینے کے لیے گئی تھی میرے گھر میں بھوک تھی پیاس تھی 15-15 دن تک فاقہ چل رہا تھا میں نے اپنے شوہر سے کہا یہ زمانہ دودھ پلانے والی دائیوں کا ہے میں بھی مکے میں جاؤں کوئی بچہ لے آؤں تاکہ اس سے جو اجرت ملے گی پیٹ بھر لیں گے شوہر نے کہا کہ تیرا خود کا بچہ بھوکے مرتا ہے تیرے آنچل میں بھوک سے دودھ نہیں ہے تو کسی اور کے لال کو لا کے اور بھوکے مارے گی کہا مقدر تو آزما کر کے دیکھو مکے کی دھرتی پر گئی ہے اور جب آپ مکے کی دھرتی پہ پہنچے جس اونٹنی پر گئی تھی وہ اونٹنی بیمار تھی لاغر تھی مجبور تھی جسے کیلا کی زبان میں کہتے ہیں بیس کے بیٹھ گئی گائے بیس کے بیٹھ جاتے تو کیسے اٹھا کر لکڑ ڈال گیا تھا بیس کے بیٹھی بھی اونٹنی بے ہوش ہو کے گر گئی حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہے میں نے اس اونٹنی کو وہیں چھوڑا اور کعبہ شریف میں چلے گئی کالا گلا پہ کعبہ پکڑ کے اور زبان سے فرمایا یا رب البیت والعتیم اے مولا میں بندی ہوں تو بھی تیری بندی ہوں پاس عبدالمطلب حضور کے پاس بیٹھے بولا مائی بڑی دکھی نظر آتی ہے بڑی پریشان نظر آتی ہے عرض کی بابا میرے اوپر مصیبت کے بڑے بڑے پہاڑ ٹوٹ پڑے ہیں پھاکے میں زندگی گزر رہی ہے بھوکوں میں پریشان ہو کر مایا نہ گھبرا میرے گھر نہیں جا حضرت عمر جو کہنے والا رحمت والا بچہ میری گودی میں دے دے میری گودی میں دے دے حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہے میں رسول اللہ کے دروازے پہ گئی دروازے پہ دستخط ہو گئی من بکل بار یا پوچھا کون ہاں حلیمہ قبیلہ سعدیہ نہیں دائی اندر سے آواز آئی چلی جا مائی سبحان اللہ اندر سے آواز آئی چلی جا مائی تو اس سے پہلے 50 بھائی آئی کسی نے نہیں لیا تھا یتیم ہے تنخواہ کیا ملے گی مائی حلیمہ فرماتی ہے کہ آمنا زیارت کو کرا دے چاہتے ہو کہ رسول کی زیارت کرنا تو مچلتے کیوں نہیں کھائیے زیادہ نہیں لانے ڈھائی سو گرام کی ڈھائی کلو کی گرد گھانٹی مت لاؤ 10 گرام کی زبان سے کہو سبحان اللہ مائی زیارت کو کرا دے جب دروازہ کھولا گیا حضرت رسول نے کونین کی آنکھیں بند کی حلیمہ نے قدم رکھا آنکھیں کھولنی اشارہ کیا نہ مجھے لے لے اب حلیمہ سعدیہ فرماتی آمنا تم نے کیا کہا 50 دائیں آئی اس کو چھوڑ چلی گئی اے آمنا ان دائیوں کی کیا مزار کیسے آقا کو چھوڑ کے چلی جائے ارے وہ کیا چھوڑ کے چلی گئی اس کملی والے نے خود ان دائیوں کو پسند نہیں سبحان اللہ کیوں فرمایا وہ ساری مالدار تھی اور یہ غریبوں کے گھر آباد کرنے کے لیے آئے سبحان اللہ گودی میں لیا فرماتی ہے میں رسول اللہ کا گود میں لے کے باہر نکلی وہ بیس کے بیٹھی بھی اونٹنی جو مکے کے بازار میں بے ہوش ہو گئی تھی رسول اللہ کی چوکھٹ پر سر رکھے سبحان اللہ
رسول اللہ کے چوکھٹ پر سر رکھے ہوئے ہیں بھائی حلیمہ فرماتی ہے میں نے رسول اللہ کو لیا اونٹنی پر بٹھایا پھر میں بیٹھی اور بیٹھ کر کے جب اس کی لگام کھینچی فرماتی ہے میں اونٹنی کی لگام کھینچتی جاتی ہوں وہ دور کی چلی جا رہی ہے جب میں اونٹنی مکے کے بازار سے نکلی تو سریدار میرا آواز ارے حلیمہ رکنا ارے حلیمہ رکنا یہ سواری تجھے کس زمیندار نے دی کس سرپرست نے دی تیری سواری چل نہیں سکتی تھی اب ہوا نے اڑ رہی ہے حلیمہ فرماتی ہے سواری نہیں بدلی سوار بدل گیا ہے سبحان اللہ سواری نہیں بدلی وہ سوار جو براق کا سوار تھا گھر چلی گئی اپنے شوہر سے کہا جا تھوڑا بکری کا دودھ لا بکری دی شوہر کا باولی ہو گئی پاگل ہو گئی معلوم ہے اپنی بکری تو با کھڑی ہو گئی بیائی نہیں دودھ آئے گا کہاں باکھڑی سمجھتے نا نبی کی عظمت کو سبحان اللہ سبحان اللہ کہا اس کے گھر میں برکتیں ہوئی فرمایا وہ کل کی بات تھی اب تو رحمت گھر میں آ گئی حضرت علیمہ کے شاہ فرماتے ہیں میں برتن لے کے بکری کی آنچل کے نیچے گیا خدا کی کیسے